सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। यूरोप यानी किसी भी कंट्री में आप जाएं, उसके कुछ ना कुछ आपको कवानीन जो हैं उसकी रिसर्च करनी चाहिए। होता ये है कि हम बगैर रिसर्च के मुंह उठा के चल पड़ते हैं कि हम हॉलीडे पे जा रहे हैं और वहाँ पे मज़े लेंगे, लेकिन ये चीज़ें भूल जाते हैं कि जितने भी दुनिया के ममालिक हैं, यूरोप के अलग कवानीन हैं, अरब अलग हैं, पाकिस्तान में अलग है, इंडिया में अलग है, इस तरह अफ्रीका के कवानीन अलग है। आप ये बोर्ड पे जो शुरू में आपने देख रहे हैं, एक लड़के की तस्वीर है और इस लड़के को दुबई में गिरफ़्तार किया गया। ये हॉलीडे पे गया था, कहानी मैं आपको बता देता हूँ। और इसकी एक फ्रेंड थी, गर्लफ्रेंड, वो भी साथ थी और उसके वालिदैन भी साथ के। इसके वालिदैन भी साथ थे, उसके वालिदैन भी साथ। ये लड़का जो है, इसकी उम्र तकरीबन 18 साल बताई जा रही है और जो लड़की थी उसकी उम्र 17 साल है। ये दोनों ब्रिटिश हैं, इंग्लैंड के नेशनल हैं यहाँ के, और दुबई छुट्टियाँ गुजारने की। अब हुआ ये कि छुट्टियाँ गुजार के तो जो लड़की की फैमिली थी वो लड़की समेत वापस आ गई इंग्लैंड। ये जो दूसरी थी, ये जो लड़का और उसकी फैमिली, वो रही दुबई में। अभी और कुछ दिन उन्होंने रहना था। यहाँ पे लड़की की जो माँ थी, उसके हाथ में कहीं लड़की का वो मोबाइल आ गया और उसने जब वो वीडियो देखी तो वो ऐसी वीडियो थी कि वो यहाँ पे तो नॉर्मल चीज़ है, मगर उसने फौरी तौर पर दुबई के कवानीन चेक किए, क्योंकि ये लड़की 17 साल की थी और हम बिस्तरी जो है दुबई में 17 साल की लड़की नहीं कर सकती। ये है बड़ा सबसे अहम जो सवाल है। इंग्लैंड में 17 साल की इतना बड़ा इशू नहीं है, यूरोप में आपको पता 16 साल बाद भी ये जो मर्ज़ी करती फिरे। अब उसकी माँ ने वो वीडियो निकाल के तो वो भिजवाई दुबई की पुलिस को और यहाँ से ये बताया कि मेरी लड़की के साथ इसने ये किया, चाहे उसमें लड़की की रजामंदी भी है और ये वीडियो है मेरे पास सबूत के तौर पर। अब ये जो लड़का है, इसको जनाब गिरफ़्तार कर लिया पुलिस ने दुबई की, और जो दुबई के कवानीन है वहाँ पे इस चीज़ की इजाज़त नहीं, कम से कम 18 साल उम्र होनी चाहिए, फिर आप जो मर्ज़ी करते फिरें। अब एक जो सबसे बड़ा इशू बना है वो ये है कि जो लड़का है उसे किया पुलिस ने गिरफ़्तार, और वो फैमिली अब होटल में रह रही है, काफ़ी खर्चा मर्चा कर रही है और इसका केस चल रहा है। शायद जब आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हो उस वक्त तक सज़ा सुनाई जा चुकी हो। अब मैं आपको इसकी सज़ा बताता हूँ तो आप इस परेशान हो जाएँ। 18 साल से 20 साल तक की सज़ा हो सकती है दुबई में। जो दुबई के कवानीन है उनके मुताबिक इतनी सज़ा इसको हो सकती है। अभी 18 साल इसकी उम्र है, तो अगर 18 साल ये जेल में रहता है तो 36 साल बाद बाहर आए, क्योंकि दुबई में 18 साल का बालग गिना जाता है। यहाँ भी बालग होता है, फुल उम्र गिनी जाती है, पूरी दुनिया में इसी तरह। लेकिन यूरोप में अगर कोई 18 साल का लड़का वैसे ही और कोई क्राइम कर ले तो उसकी भी सज़ा कम होती है और कोशिश करते हैं कि तरबियत का रंग दिया जाए। अरब ममालिक जो हैं वहाँ पे ये चीज़ें नहीं। अब इसकी माँ ने क्यों ये ऐसे किया, यहाँ से थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि माँ भी यूरोप की है, फिर उसने ये कदम क्यों उठाया। होता ये है कि कई दफ़ा किसी को आप नापसंद करते हैं, इसका रंग लड़के का जो है वो ब्लैक है, लड़की वाइट है। हो सकता है ये ख़तून खुश ना हो, उसकी माँ वो चाहती ना हो कि मेरी बेटी जो है इसके साथ रहे या इसके साथ शादी करे या क्या हुआ, और फिर माँ ने पुलिस को रिपोर्ट दर्ज करा दी। अब एक और स्यापा ये है कि ये केस वापस कोई नहीं ले सकता, ये सरकारी वकील ने केस लड़ना और जो दुबई के कवानीन है उसी के मुताबिक सज़ा हो। अगर ये ख़तून या लड़की शोर शराबा डाले, मैं मर्ज़ी से ये सब कुछ किया,
جو بھی لڑکی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کیس ریورس نہیں ہونا. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ 2-3 سال بعد یا کسی بڑی عدالت میں جائیں تو یہاں سے کوئی وکلا ان کے جائے، کیس لڑے، کوئی ہیومن رائٹس والے کوئی اس طرح کی گیم ڈال کے تو اس کو واپس لے. یہ جناب اس لیے آپ کو میں نے واقعہ سنایا کہ جب بھی آپ کسی ملک میں بھی جائیں اس کے قوانین کی جو بھی قوانین ہو وہ پڑھ لیں تاکہ آپ کو علم ہونا چاہیے. اب یورپ میں تو یہ چیز نارمل ہے، ویسے تو عرب ممالک میں بھی سب کچھ ہو رہا ہے، یہ نہیں کہ نہیں ہو رہا، کوئی پہلی دفعہ یہ نہیں ہوا، مگر وہی صاحب ہے کہ جو قابو آ گیا اس کی کمبختی آ گئی، پھر قوانین حرکت میں آ جاتے. جتنے مسلمان ممالک ہیں وہاں پہ یہ مراکو ہے، دوسرے تیسرے، وہاں بڑی بے حیائی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، یہ لیکن نہیں ہوتا. ترکی آپ چلے جائیں وہاں بھی ہوتا ہے، لیکن کیونکہ عرب ممالک کے قوانین اس معاملے میں کافی سخت ہیں اور پھر آپ بچ نہیں سکتے. فرض کرے یہ اگر آپ کو پاؤڈر شوڈر لے کے سعودی عرب میں پکڑے جاتے ہیں تو وہ سر اتار دیتے ہیں، یورپ میں 10-15 سال بعد آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے. یورپ میں جو چیزیں ہیں لوگ سمجھتے ہیں کہ اسی طرح ہم جا کے شاید ہمارے پاس برٹش نیشنل ہے، ہم تو کچھ بھی کرتے پھرے، کسی بھی ملک میں جا کے دندناتے پھرے. یہ بات نہیں ہے، ایسے ہی ہے جیسے آپ کو انگلینڈ میں آئے ہیں، آپ کے پاس دبئی یا کسی اور ملک کی نیشنلٹی ہے تو یہاں آپ نے جو جرم کیا ہے اس کے مطابق سزا ہوگی. وہاں پہ آپ کو کسی بھی سعودی عرب ہو کسی بھی ملک کی نیشنلٹی ہو مدد نہیں کرے گی. پاکستان میں آپ نے دیکھا بے شمار گورے جو ہیں جیلوں میں پڑے ہوئے، یہاں کافی تعداد میں انگلینڈ میں پاکستانیوں کے جو کارنامے ہیں پاکستانی بھی پڑے ہوئے. تو یہ جرم نہیں رکتا، یہ نہ سمجھے، مگر یہ ہوا کیوں؟ ناسمجھی کی وجہ سے. ڈرگس کا تو آپ کو پتا کہ یہ غیر قانونی ہے، مگر اس کا ان کو پتہ نہیں تھا بیچاروں. یہاں بھی اکٹھے رہتے ہوں گے، وہاں بھی رہے اور پھر ویڈیو بھی بناتے رہے. تو اب عدالت نے جو بھی سزا دینی اس کے بعد کھجل خراب تو وہ فیملی، ہوٹل میں کتنا خرچہ ہوتا ہے، دبئی کتنا مہنگا ہے آپ کو پتہ ہی ہے. تو جناب جو لوگ بھی ہمارا چینل دیکھتے ہیں ان کے لیے یہ سبق ہے، اور ہمارے پاس کیونکہ اس طرح کے پروگرام جو بھی ہم کرتے ہیں وہ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یار عجیبی بات، اگر آپ کبھی اگر آپ نے یہ پروگرام دیکھا ہوگا تو آپ انکوائری اچھی طرح کر لیں. آپ کو یہ میں بتا دیتا ہوں کہ یورپ میں کئی پاکستانی انڈین، میں نے پچھلے پروگرام میں بتایا تھا، جیلوں میں کیوں پڑے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں 2 دن پہلے میں نے ایک پروگرام کیا تھا، ایک قاری صاحب بھی، اب تو انہیں شاید واپس بھیج دیا. کم عمر لڑکیوں کے ساتھ اگر آپ چیٹ کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے ایک نیا سیاپا پڑ سکتا ہے. اگر وہ پولیس کے پاس چلے گی یا اس کے ماں باپ کو پتہ چل گیا تو آپ یورپ میں رہ رہے تو پھر یہاں بھی سرکاری مہمان بننا پڑے گا. تو بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے انسان نہ سمجھی میں ہو جاتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا اور وہ زندگی برباد کر دی. قوانین کا احترام جب تک آپ نہیں کرنا سیکھیں گے، کیونکہ پاکستانی ہم ہے یا یہ تو چلو شاید کسی افریقہ کے ملک سے آیا یا یہاں پیدا بچہ ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود گوگل میں آپ کو مکمل انفارمیشن ملتی ہے کہ آپ نے جس ملک میں بھی جانا ہے وہاں کے قوانین کا کیسے احترام کرنا ہے. اب کئی عرب ممالک ہیں، قطر وغیرہ ہے، آپ کے پاس میڈیسن نکل آتی ہے، وہ کہتا ہے آپ ڈاکٹر کی رسید بھی دکھاؤ، جو زیادہ مقدار میں نکل آتی وہ بھی آپ کو پکڑ لیتے. یورپ میں بھی ایسے ہی، اور ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی نے چیک نہیں کرنا. یہ چھوٹی سی چیز ہے، سگریٹ ہے، میرے ایک جاننے والا ہے، وہ ایک دفعہ پکڑا گیا، دوسری دفعہ ادھر پکڑا گیا، پیتا بھی نہیں، کسی نے پکڑا دی. تو اس کو انہوں نے کہا جناب اگلی دفعہ آئے تو سیدھے 3 ماہ کے لیے جیل ہے، آپ کوئی آپ نے ایسی حرکت نہیں کرنی، آپ کو نہیں لیا. کیونکہ لوگ جو لالچی ہوتے ہیں وہ پکڑا جاتے ہیں کہ یہ یار لے آنا، سگریٹ بھی پینے، شوق بھی پورے کرنے اور تکلیف دوسروں کو دیں. تو ہر جگہ سفر کرنے سے پہلے اس ملک کے متعلق ضرور آپ کو جانچ پڑتال. اب لوگ کہتے ہیں جی گوگل میں جائیں گے، انگلش ہے، جرمن ہے، یا جو بھی، اس کو آپ اردو میں کر سکتے. اردو میں بھی آپ کر کے پڑھ کے ریسرچ کر کے پھر آپ سفر کر سکتے.
چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.